कि रब ताला अपने महबूब को क्या इनाम और करम देता है। सुनिएगा और ये अशआर खत्म हो तो पूरे मजलिस से गुजारिश है, अपने दोनों हाथों को उठाइएगा और सुभान अल्लाह की सदा लगाइएगा, रब अपने महबूब को इनाम और करम दे रहा है। सुनिए, तौहीद होगी मेरी, रिसालत होगी तेरी, ये कलकत होगी मेरी, हुकूमत होगी तेरी, जिब्रील होगा मेरा, वो खातिम होगा तेरा, ये ईसा होगा मेरा, वो उम्मती होगा तेरा, कुरान होगा मेरा, वो नात होगी तेरी, अकीदे होंगे मेरे, कसीदे होंगे तेरे, ये तारे होंगे मेरे, चमक होगी तेरी, ये फूल होंगे मेरे, महक होगी तेरी, ये चांद होगा मेरा, धमक होगी तेरी, ये बुलबुल होगा मेरा, ताराना होगा तेरा, अब्दुल्ला होगा मेरा, वो बाबा होगा तेरा, हलीमा होगी मेरी, वो ताई होगी तेरी, ये सारा होगी मेरी, वो बेटी होगी तेरी, ये आमना होगी मेरी, वो अम्मा होगी तेरी, ये आयशा होगी मेरी, वो सोजा होगी तेरी, हसन होगा मेरा, हसन होगा मेरा, नवासा होगा तेरा, हुसैन होगा मेरा, नवासा होगा तेरा, बिलाल होगा मेरा, वो आशिक होगा तेरा, अबू जैन मेरा, गुलाम होगा तेरा, अबसतरनी मेरा, दीवाना होगा तेरा, ये हमजा होगा मेरा, वो चचा होगा तेरा, वो अर्श होगा मेरा, मेराज होगी तेरी, बुराक होगी मेरी, सवारी होगी तेरी, बख्शेगी जात मेरी, बख्शेगी जात मेरी, शिफा होगी तेरी, बख्शेगी जात मेरी, शिफा होगी तेरी, सिद्दीक होगा मेरा, वो यार होगा तेरा, उमर होगा मेरा, मुराद होगी तेरी, उस्मान होगा मेरा, तमाद होगा तेरा, अली होगा मेरा, वो शेर होगा तेरा, अली होगा मेरा, तलवार होगी तेरी, सिद्दीक होगा मेरा, सदाकत होगी तेरी, उमर होगा मेरा, अदालत होगी तेरी, उस्मान होगा मेरा, सखावत होगी तेरी, अली होगा मेरा, शुजात होगी तेरी, पसंद होगी तेरी, पसंद होगी मेरी, जो मर्जी होगी तेरी, जो मर्जी होगी तेरी, रज़ा होगी मेरी, ए मेरे कयामत की सुबह तक ये बंदे होंगे मेरे, दीवाने होंगे तेरे, लगा दे मोहम्मद हमारे परेशान वाले, मोहम्मद हमारे परेशान वाले, वो नबियों में रहे लकब पाने वाले, मिलकर कहिए मोहम्मद हमारे परेशान वाले, मोहम्मद हमारे परेशान वाले, जमाने थे सदियों से पल के बिछाए, वो नबियों से सारा तशरीफ लाए, जमाने थे सदियों मोहम्मद हमारे परेशान वाले, मोहम्मद हमारे, अरे दीवान अरे दीवान, ये देखिए मैं आपसे नारा लगवाने के लिए मुखातिब कैसे कर रहा हूँ, लगाते हैं नारा, ये ईमान वाले जहाँ वो बेईमान लोग अपने काने का जात झूठे की तारीफों के पुल बांधते हैं, वहाँ ईमान वालों का नारा क्या होता है, ताए तारे खत्मे नबूवत। अरे ऐसे नहीं, दोनों हाथों को उठाइए, भरपूर जवाब दीजिए, ताजो तख्ते खत्मे नबूवत। मैं फिर से पढ़ रहा हूँ, ये नारा इस पूरे मजमे में गूंजना चाहिए, लगा दे नारा ये ईमान वाले
محمد ہمارے بڑی شان والے تشریف بلائے دنیا میں روشن ہے فلک مہکی ہے زمین تشریف بلائے دنیا میں روشن ہے فلک مہکی ہے زمین تو عالم کی حالت بدلی ہے رحمت سے کوئی محروم نہیں جینے کی تمنا جس نے دی جینے کی تمنا جس نے دی مظلوموں کو مجبوروں کو سرور دن رات بغائے ہیں آنسو دن رات بغائے ہیں آنسو امت کے گناہوں کی خاطر غوروں کے طلب بخشش کی ہے لبتے ہیں دعا غمگی وہ لوگ جو ہنسنا بھول گئے سہ سہ کے ستم کے دردوں کے کافور ہوئی گھر مایوسی چہروں مسکائی یہ کس نے بشارت دی ہم کو جنت تو ہے ماں کے قدموں میں سبحان اللہ یہ کس نے بشارت دی ہم کو جنت تو ہے ماں کے قدموں میں درگور جو ہوتی تھی دیتی آنکھوں کا بنایا اس کو نگیش تزہیق سماری عورت کو تقدیس کی چادر پہنائی گھر بار کرمل کا ٹھہرایا غیرت کی ادائیں سکھلائی دامن میں چھپایا اپنے دنیا کے ستائے لوگوں کو صحرائے عرب گلزار کیا افضال دلوں کو دی تسکی اج سکھ مترا دی بدیریے کیوں دلڑی اداس گنیریے لولو وچ شوق چنگیریے اج لینا لایا کیوں جڑیاں چک چند بدر شاشانیے مت چمکے لاٹن رانیے کالی زلف تے اک مستانی مخمور اکھیں مد بھریاں اس سورس نور ہے جانا چا جانا چا کے جانے جانا چا سچ آکھ تے رب دی نشانہ چا جس شان سشانہ سب بنیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماں اجمل کا ماں احسن کا ماں اکمل کا کتے مہر علی سنیے گا یہ نعرہ ہمیں کہاں سے ملا ہے شعر سننے سے پہلے ذرا اہل بیت کی محبت میں کہہ دے سبحان اللہ وہ عاشور کا دل محمد کا گنبا جو مقتل میں دین کو لہو دے رہا دل جو میں دل میں کو لہو دے رہا تھا یہ کہے کسی کے سو پیٹھائے گھبالے ذرا کہیے آپ بھی محمد ہمارے ارے نہیں پیارو اب آخر میں نعرہ میں نے لگانا ہے جواب آپ نے دینا ہے میں مائک اپنا نیچے کر دوں گا صدا آپ کی ہونی چاہیے بھرپور جواب دیجئے گا لگا دے گا محمد ہمارے
سبحان اللہ اللہ آپ کے ذوق کو سلامت رکھے. آئیے ایک نعرہ اور لگا دیجیے اور یہ نعرہ بھی ایسا جو کسی سیزن کا محتاج نہیں ہے, ہمارے ایمان کا حصہ ہے, ہمارا عقیدہ ہے, حکم بھی ہوا ہے, حکم کی تعمیل کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیے گا. دلدار جیا کوئی نہیں, جیا ملکار جیا کوئی نہیں, جدا جدا عقیدہ ہے وہ بولے. دلدار جیا کوئی نہیں, ملکار جیا کوئی نہیں, اللہ دی دھرتی تے سرکار جیا کوئی نہیں. دلدار جیا کوئی نہیں, ملکار جیا کوئی نہیں, اللہ دی دھرتی تے سرکار جیا کوئی نہیں. تو پھر نعرہ لگائیے, تاجدار ختم نبوت, ختم نبوت, زندہ باد زندہ باد, تاجدار ختم نبوت, زندہ باد زندہ باد, تاجدار ختم نبوت, زندہ باد زندہ باد, تاجدار ختم نبوت, زندہ باد زندہ باد, زندہ باد. جنت وچ ہو میرے سونے آقا دے دیدار جیا کوئی نہیں, جیا کوئی نہیں, جیا کوئی نہیں. سبحان اللہ, کوئی گل نہیں, تواڈے حصے دا وی میں کہہ دینا وا. سبحان اللہ, میرے سونے آقا دے دیدار جیا کوئی نہیں, پھر میں کیوں نہ گواں اللہ دی دھرتی تے سرکار جیا کوئی نہیں, اللہ دی دھرتی تے سرکار جیا کوئی نہیں. دلدار جیا کوئی نہیں, ملدار جیا کوئی نہیں. ابھی آپ نے جملہ سماعت کیا, اللہ دی دھرتی تے سرکار جیا کوئی نہیں, لیکن ہمارا تو عقیدہ ہے دونوں جہانوں میں سرکار جیسا. ابھی دھرتی کی بات ہوئی ہے, عرشوں کی بات ہونے جا رہی ہے. شیر اچھا لگے, سبحان اللہ کہیے گا. معراج تے شب رب لائے دیدار کرایا سی, معراج تے شب رب لائے دیدار کرایا سی, سب سونا ملاک نو اللہ فرمایا سی, سب سونا ملاک نو اللہ فرمایا سی. ارشاد کوئی سونا, میرے یار جیا کوئی نہیں, جیا کوئی نہیں, تواڈی سبحان اللہ وی کوئی نہیں. ارشاد کوئی سونا, میرے یار جیا کوئی نہیں, اللہ دی دھرتی تے سرکار جیا کوئی نہیں, اللہ دی دھرتی تے سرکار جیا کوئی نہیں. زندہ باد تاجدار ختم نبوت, زندہ باد زندہ باد. اور شیر سنیے گا, اور شیر سنیے گا. ہر ویلے میرے رب تے آقا دا ترانہ اے, ہر ویلے, ہر ویلے میرے رب تے آقا دا ترانہ اے, زہرا دا جو بابا اے حسنین تلانا اے, زہرا دا جو بابا اے حسنین تلانا اے, تلانا اے. کل نبیاں تے اس سونے, کل نبیاں تے اس سونے, سردار جیا کوئی نہیں. کل نبیاں تے اس سونے, سردار جیا کوئی نہیں, اللہ دی دھرتی تے سرکار جیا کوئی نہیں. اصحاب محمد تے سب شانہ وا اصحاب محمد دے سب شانہ والے
पहचाना वाले ने बूबकर उमर उस्मान बूबकर उमर उस्मान करार जया कोई नहीं बूबकर उमर उस्मान करार जया कोई नहीं धरती सरकार जया कोई नहीं दिलदार जया कोई नहीं मनदार जया कोई नहीं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कलाम की ना एक तरतीब है, हर शेर के बाद खत्म नबूवत जिंदाबाद का नारा बुलंद होता है, लेकिन मैंने आपकी सहूलत की खातिर ये नारा बुलंद नहीं किया, आप थक ना जाएंगे। अब मैं इस कलाम का आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ और इस शेर के बाद खत्म नबूवत जिंदाबाद का नारा ऐसे बुलंद कीजिएगा मालूम हो कि नबी के दीवाने आए बैठे हैं। सुनिए शेर, शेखजाद और दारुतबा अल्लाह ने बताया है, शेखजाद और दारुतबा अल्लाह ने बताया है, खत्मे नबूवत दा रब ताज पवाया है, खत्मे नबूवत दा रब ताज पवाया है, नबियां दी इमामत दे नबियां दी इमामत दे हकदार जिया कोई नहीं।